وقال الله تبارك وتعالى في شأن النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد طب القلوب دوائها وفي الأبدان وشفائها ونور الأبصار وزيادتها والي وصحبه دائما أبدا صلوا عليه سرمدا صلوا عليه دائما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله محمد رسول الله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين برادران ملت اسلامیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے آپ لوگ اپنی توجہ ایک طرف کریں میں شروع کروں یا ختم کروں کیوں بھائی اب تو مجھے نہیں لگتا کسی خطاب کی ضرورت ہے ہمارے جمال ملت نے تو پوری کسر نکال ہی دی بچے کے لیے تو کچھ چھوڑا ہی نہیں باقی کسر ہمارے نشاد صاحب اور ہمارے نور الہدا صاحب نے پوری کر دی اب ویسے کچھ تو ٹائم بھی نکل چکا وقت بھی نکل چکا آپ تو نہیں نکلیں گے نا بھائی بتاؤ سننا چاہتے ہو ارے یار تھوڑا دل جمعی کے ساتھ بولو معلوم پڑے سنی بول رہے ہیں یار معلوم پڑنا چاہیے نا سنیوں کی آواز معلوم پڑنا چاہیے نا سنی تو زندہ ہوتے ہیں یار تو زندہ ہوتے ہیں نا مومن تو زندہ ہوتے ہیں نا زندہ ہوگی نہیں مرنے والے تو اور بھی ہیں جو مر گئے جن کا کوئی ذکر نہیں مرنے والوں کا کوئی ذکر ہوتا ہے ہم تو زندوں کا ذکر کرتے ہیں تو پہلے ایک کہاوت ہے زندگی زندہ دلی کا مردہ دل کیا خاک کیا کرتے تو زندہ ہو نا ارے یار بولو زندہ ہو واقعی نا جوان ہونا یہ رات بھلے بوڑھی ہو گئی لیکن جوان بن کے بیٹھنا گرمی رہے ٹھنڈک نہ پیدا ہو کیونکہ سنی گرم ہوتا نرم ہوتا نہیں سنی کبھی سوتا نہیں مومن کبھی سوتا نہیں جو سو گیا ہو مر گیا بتاؤ جاگ رہے ہو نا لگنا چاہیے یار ارے لو یار پھر شروع ہوئی ہو ایسا ہے بھائی دیکھیے آپ لوگوں نے سب کو نوازا جمال ملت کو بھی خوب نوازا دلشاد فاروقی صاحب کو خوب خوب نوازا نور الہدا کو خوب خوب نوازا میں بھی دیکھتا ہوں مجھے کیا نوازتے ابھی اس کی بھی وضاحت کروں گا ہاں ہاں لیجئے حق آپ ہی کا ہے حق آپ ہی کا ہے چونکہ اس لیے رکھنے کا حق آپ کا ہے کہ دنیا میں بھی آپ میرے ساتھ ہیں اور بروز حشر بھی ساتھ میں آئے اور
اس کی ضمانت ایک آل رسول دیتا. سبحان اللہ، ایک نظر میں حضور آپ نے جنتی بنا دیا. اس کی ضمانت ایک آل رسول دیتا. رسول کے در کا ہر شہدائی دنیا میں بھی قائم، محشر میں بھی قائم، ذاکر کبھی مرتا نہیں. ذکر کرنے والا خدا جب اپنے بندوں کا ذکر کرنے پر آ جائے تو ارشاد فرما دیتا ہے بلا تک محنت کرو بھی سبھی نکل. یہ ذکر ذکر شہیدان کربلا ہم نہیں کر رہے، ہمارا خدا کروا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور جس کو توفیق دے گا وہی ذکر کرے گا. سچ ہو، لیکن ایک مسئلہ ذکر میں ایسا بھی ہے. اب بات ذکر پہ آئی ہے تو تھوڑا ذکر پہ سن لو. درود تو سب پڑھتا ہے، درود تو سب پڑھتا ہے، لیکن ایسے بھی پڑھتے ہیں جن کے حلق سے قرآن نہ اترا. اسلامی لبادہ پہنے، اسلامی لبادہ پہنے ہیں، اسلامی لبادہ پہنے ہیں، اسلامی ساری شباہت ان کے اندر پائی جاتی ہے، لیکن حلق سے قرآن نہ اترا. ایک بار نہیں، ہزار مرتبہ آل محبت پر درود پڑھتے رہے. اگر آل محمد کی محبت نہیں تو وہ درود قبول نہیں، وہ صلات قبول. اس روئے زمین پر ایسا کوئی نہیں جنما، ایسا کوئی پیدا نہیں ہوا جس کی نماز بنا آل محمد پر درود پڑے ہوئے ہو جائے. پڑھتے رہے ہر عقائد کے لوگ پڑھتے ہیں، لیکن میرے سرکار نے ایک طریقہ دے دیا. طریقہ دیا کی نہ دیا؟ پشت پر امام حسین، سبحان اللہ، پشت پر امام حسین، سجدے کو طویل کر دیا. جان رہے پیٹھ پر حسین ہیں، پیٹھ پر امام حسین. ابھی میرا حسین بیٹھا ہے، سبحان ربی اعلیٰ، سبحان ربی اعلیٰ. نماز تو خدا کی طریقہ دے دیا امتیوں کو. جان لو تمہاری نماز میرا بھی بنا میری اہل بیت کے پر درود پڑھے نہیں. اگر آل محمد کی محبت نہ ہو تو کوئی چیز قبول نہیں، چاہے وہ کوئی بھی ہو. دعویٰ کرتا رہے، دعویٰ کرتا رہے کہ میں بھی محب اہل بیت ہوں، میں بھی محب اہل بیت ہوں. ارے کچھ تو ایسے بھی کہتے ہیں نا، یا حسین ہم نہ تھے. ایک محبت تو یہ بھی ظاہر کرتے نا، یا حسین ہم نہ تھے. لیکن تمہارا پیشوا تھا جس کی تم رہنمائی پر عمل کرتے ہو، جس کے راستے پہ تم عمل کرتے ہو، کیا وہ درود نہیں پڑھتے؟ بتائیے. ایک وہ جو میرے مرتبے کو گھٹا لے، ایک وہ جو میرے مرتبے کو بڑھا لے. تو نہ گھٹانے والا باقی رہا نہ بڑھانے والا باقی. درود پڑھا کرو بنا آل محمد کی، بنا آل محمد. تمہارا کوئی ذکر ہی بنا آل محمد کے پورا نہیں ہوگا. فذکروا نہیں اذکرکم، میں تمہارا ذکر کروں گا. تم مجھے یاد کرو، میں تمہارا چرچا کروں گا. اہل بیت کے ذکر کو خدا بلند کر رہا، خدا ذکر کروا رہا ہے. جو ذاکر ہیں خدا کے وہ ذکر کر رہے ہیں. اور جب تک زندگی قائم رہے گی کرتے رہے. اور عشق، عشق محبت سب کو ہوتی ہے،
عشق کسی ایک کو ہوتا، محبت محبت سب کو ہوتی ہے، عشق کسی ایک کو ہوتا ہے۔ جب عاشق اپنے محبوب کو دیکھتا ہے تو وہ گم ہو جاتا ہے اس کی تجلی، ایسا ویسا گم نہیں ہوتا، اس طرح سے گم ہوتا، بس تجھے دیکھ لیا، اب اور کسی کو دیکھنے کی ضرورت نہیں، تجھے مان لیا، اب کسی کو ماننے کی ضرورت نہیں، تجھے اپنے دل میں بسا لیا، اب اور کسی کو بلانے کی ضرورت۔ عشق ہو تو ایسا کہ کسی اور چیز کی چاہت آرزو نہ رہے۔ ایک شہید شہید کو شہید کہا کیوں جاتا، شہید کو شہید کہا کیوں جاتا، اور شہید کو شہید کہا کس نے، اور یہ کہنے کی ضرورت کیا پڑی کہ میری راہ میں جو قتل کر دیے جائیں انہیں مردہ مت کہو۔ ماشاء اللہ سبحان اللہ بارک اللہ العلم سبحان اللہ۔ کیا ضرورت پڑی کہ میرے بندوں کو وہ بندے جو میری راہ میں جہاد کرے ان کو مردہ مت کہو، کیا ضرورت تھی؟ لیکن جامع شہادت کیا ہے، جامع شہادت کیا ہے؟ یہ میرے محبوب کی امتی جان ہے، اور یہ کس کا پیغام جو رب نے ارشاد فرمایا، اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے میری راہ میں جو جہاد کرتے ہوئے قتل ہو جائے انہیں مردہ مت کہو بلکہ وہ زندہ ہے۔ کیا ہے؟ زندہ ہے۔ تو ہم زندوں کا ذکر کر رہے ہیں اور جوانوں کے بیچ میں کر رہے ہیں، زندوں کا ذکر کر رہے ہیں زندوں کے بیچ میں کر رہے ہیں، اور ان کا کر رہے ہیں جو جوان ہیں، اور ان کا ذکر کر رہے ہیں جو جنتی جوانوں کے سردار ہیں۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ذکر خدا جس سے کروانا چاہے، اب کوئی اپنے عشق میں لبریز ہو کے کچھ کہے جائے تو یہ تو اس کا عشق ہے، یہ تو اس کا عشق ہے، یہ تو اس کی محبت ہے، محبت ادب سکھاتی ہے۔ لیکن کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ محبت میں لوگ غلطیاں کر جاتے ہیں، اگر غلطی کریں کہ بابو یہ تمہاری محبت ہے، محبت کا جواب صرف محبت ہے۔ رسول اللہ نے ارشاد فرمایا میری خاطر میری اہل بیت سے محبت، کس کی خاطر؟ میری خاطر۔ رسول اللہ کا چاہنے والا کیا رسول اللہ کی خاطر ان کی آل سے محبت نہیں کرے گا؟ اب محبت کرنے والے کو میں تمیز دوں، تم ایسی محبت کرو، تم ویسی محبت کرو، تم ایسی محبت کرو، بس میں تو کہتا ہوں محبت کرو۔ یوسف و زلیخا، ایک چھوٹی سی، جب لوگ بدنام کرنے لگے تو یوسف نے زلیخا نے کیا کہا، ایک بار بنا حجاب کے گلیوں میں گھوم جائے، ایک بار بنا حجاب گلیوں میں گھوم جائے، جو کل کو مجھ کو نشانہ بنا رہے، جو مجھ کو نشانہ بنا رہے،
ان کو بھی سمجھ آئے کہ یوسف کا حسن کیا کیا ہے. یوسف کا حسن کیا ہے؟ جب دیکھا یوسف کو گزرتے تو ان عورتوں نے اپنی انگلیا کاٹ ڈالی, نظر ہٹی. اب ان کے عشق کو کیا کہیے, ایسا حسن کہ تاب نہ لائے, انگلیاں کاٹ لے احساس نہ ہو, انگلیاں کٹ جائے احساس نہ ہو, درد نہ ہو, کسی تکلیف کا احساس نہ ہو, خون بہ رہا ہے احساس نہ ہو. یہ بھی ایک محبت ہے. رب کی بارگاہ میں جو بندہ شہید ہوتا ہے, جو بندہ شہید ہوتا ہے, وہ اس بندے کی روح کو براہ راست خدا کی بارگاہ میں پیش کر دیا جائے. یہ اس کی محبت کا تقاضا ہے, کیونکہ وہ تمنا کرتا ہے اے اللہ میں تیری راہ میں ہمیشہ شہید. خود میرے سرکار تمنا کرتے ہیں, میرے کون, میرے سرکار مدینہ تمنا کرتے ہیں اے اللہ میں بھی تیری راہ میں شہید کیا جاؤں, اے اللہ میں بھی تیری راہ میں شہید کیا جاؤں. ثم احیا ثم اختر, ثم احیا ثم اختر, اے اللہ میں تیری راہ میں شہید کیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر شہید کیا جاؤں, پھر زندہ کیا جاؤں, پھر زندہ کیا, پھر شہید کیا جاؤں, پھر زندہ کیا. اللہ اب دیکھیے وہ عشق کس سے ہے. سرکار کو جو عشق ہے وہ عشق الہی ہے, اور وہ عشق قربانیاں مانگتا ہے. سبحان اللہ, عشق قربانیاں مانگتا ہے. کوئی عشق مکمل ہی نہیں ہوا اس کائنات میں جو بنا کسی آزمائش کے گزر جائے. قرآن میں جتنی بھی آزمائشیں تھیں, جتنی بھی اللہ نے بیان فرمائی, وہ سب میرے حسین میں جمع دی. رب ارشاد فرماتا کبھی ہم تم کو بھوک سے آزمائیں, کبھی ہم تم کو پیاس سے آزمائیں, کبھی ہم تم کو جان و مال کے نقصان سے آزمائیں. کیا میرے حسین نے آزمائشیں نہیں دی؟ بتائیے. یعنی عشق ہے تو امتحان ہے, بنا عشق کے کوئی امتحان مکمل نہیں. حضرت بلال کا بھی تو عشق دیکھ لو, پتھروں سے جسم کو روندا گیا, اہل بیت اطہار کے جسموں پر گھوڑے دوڑائے گئے, ان کا بھی تو عشق تھا. بولو کہ بتے اللہ میں تیری راہ میں شہید کیا جاؤں. معصوم علی اکبر کی جوانی, معصوم علی اصغر کا بچپنا, حضرت قاسم کی شہادت, حضرت مسلم کی شہادت, حضرت ابراہیم کی شہادت, حضرت محمد کی شہادت, دیکھ لو ان کے ہر لہو کے ساتھ یہ ندا نکلتی ہے. کیا کیا ندا نکلتی ہے؟ اے اللہ یہ جامع شہادت مجھے بار بار, ایک بار نہیں بار بار دینا, تاکہ میں تیری بارگاہ میں ہمیشہ شہید ہوتا رہوں. اللہ سرکار ارشاد فرماتے ہیں کوئی بھی جنتی جنت میں داخل ہو جائے اور اس سے کہا جائے کہ تو دنیا میں لوٹ کر جانا چاہتا ہے, سن رہے کہ نہیں؟ اے بھیا کہیے تو اسپیکر بند کر دو, اگر کچھ سننا چاہتے. درود پاک پڑھ لیں. اللہم صل علی روح کو, شہید کی روح کو
براہ راست خدا کی بارگاہ میں پیش کیا جانا یہ شہید کا ایک انعام ہے. یہ درجہ اور کسی کو نہ ملا. اور شہید کا تو وہ مرتبہ سرکار کیا فرماتے. حضرت جابر بن عبداللہ حضرت جابر سے ارشاد فرماتے کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ تمہارے والد کے ساتھ رب نے کیا کلام فرمایا. کہا رسول اللہ بتائیں. کہا اے جابر تمہارے باپ کے ساتھ رب نے بے حجاب کر کلام فرمایا, سارے پردے کھول دیے. کہا اے جابر تو بھی نکلے بنا کسی حجاب کے رب نے کلام فرمایا. اے جابر بتا تجھے میں کیا عطا کر دوں, تو میری بارگاہ میں آیا ہے, میری خوشنودی تو نے حاصل کر لی ہے, میری رضا کو اپنی رضا تو نے سمجھا ہے. اے جابر بتا میں تجھے کیا عطا کر دوں. فرماتے ہیں اے اللہ سن رہے نا ہمیں یار, ان کو تو لگ رہا ہے جیسے جیسے رات بڑھ رہی ہے جوانی گل ہوتی جا رہی ہے. جوان ہو نا ہمیں صحیح بتاؤ یار, جوان بیٹھے ہو یار. یہ ذکر ویسا ذکر نہیں ہے بابو, یہ ذکر ایسا ویسا ذکر نہیں بلکہ یہ ذکر ذکر اہل بیت. اس پہ اپنے ایمان کو جماؤ, جو کہہ رہا ہوں اس کو دل میں بساؤ. ایک شہید کے مرتبے کو جانو, سمجھو کہ رب کی بارگاہ میں ایک شہید کا مقام کیا ہے. بنا حجاب کلام فرمایا. کہا ہے جابر مان جو کچھ مانگے گا عطا کر دوں. کہا اے اللہ مجھے دنیا میں واپس بھیج دے تاکہ میں تیری بارگاہ میں دوبارہ شہید ہو جائے. تو رب نے ارشاد فرمایا یہ تو ہم پہلے سے ہی طے کر چکے, اب تو یہاں آنے کے بعد کوئی واپس نہ جائے گا. کہا اے اللہ ہمارا یہ پیغام دنیا والوں کے بیچ میں فرما دے کہ اللہ کے بندے اللہ کی راہ میں مرتے نہیں وہ زندہ ہو. اللہ ارشاد فرماتے ولا تقولوا, یہ ان شہدا کا پیغام ہے جو رب نے دیا کہ میری راہ میں جو شہید ہو جائیں انہیں مردہ مت کہو, وہ زندہ ہیں, بس تمہیں ان کی زندگی کا کوئی شعور نہیں کیونکہ تم سمجھ ہی نہیں. تمہارے اندر وہ اہلیت ہی نہیں کہ تم ان کی زندگی کو سمجھ جاؤ. تم ان کی زندگی کو سمجھ جاؤ یہ تمہارے اندر شعور ہے ہی نہیں. عائشہ فرماتا ولا تحسبن الذین قتلوا فی سبیل اللہ, انہیں مردہ گمان بھی مت کرو. پہلے کیا فرمایا مردہ مت کہو, دوسری جگہ ارشاد فرماتا ہے مردہ گمان بھی مت کرو کیونکہ وہ زندہ ہیں. آپ بھی زندہ ہو میں صحیح ملا کہو صحیح زندہ باد, صحیح زندہ باد, تاکہ تمہاری صدا آسمانوں میں پہنچ جائے. اہل بیت اطہار دیکھ لیں کہ آج میری مجلس میں محب اہل بیت سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاء اللہ. ایک منقبت میں نے بھی سوچا تھا پڑھنے کے لیے لیکن ذہن بدل گیا اگر, لیکن بھائی یہ گلا گھڑا ہے, گلا گھڑا ہے بھائی, نور الہدا کی طرح گلا نہیں بھائی. نور ہدایت کیا نام دلشاد کو جیسی آواز نہیں کہ جو دل کو شاد کر دے,
دل کو شاد کر دے. میں تو ٹوٹی پھوٹی زبان والا ہوں, اگر کہیے تو سنا دو ذکر میرے علاقے میں. جس دل میں سمائی ہے محبت حسین کی, وہ دل ہی جانتا ہے کچھ عظمت حسین کی, دل ہی جانتا ہے کچھ عظمت حسین کی. ہونے کو تو شہید ہوئے بہت, مگر تکمیل شہادت ہے شہادت حسین. سبحان اللہ سبحان اللہ, تکمیل شہادت ہے شہادت حسین کی. چھائی ہوئی ہے کفر کی تاریکیاں تمام, چھائی ہوئی ہیں کفر کی تاریکیاں تمام, دنیا کو آج پھر ہے ضرورت امام حسین کی. چھائی ہوئی ہے کفر کی تاریکیاں تمام, دنیا کو آج پھر ہے ضرورت حسین کی. مہمان بلا کر مہمان بلا کے راج دلاروں کو اپنے گھر, اس بات شعر کو سنیے گا. مہمان بلا کے راج دلاروں کو اپنے گھر, کیا خوب کوفیوں نے کی دعوت حسین کی. وہ کوفی اس شعر کے ساتھ کچھ غم کچھ درد حضرت امام مسلم کے ان دونوں بچوں کا, ارے سوچو جب ان کو تماچوں سے مارا جا رہا ہوگا, امام مسلم کے ان دونوں شہزادوں کا حال دیکھو جب ان کو مدینے کے راستے میں تنہا چھوڑ دیا گیا. قاضی صاحب نے اپنے بچوں سے کہا, جاؤ میرے ان لخت و جگر کو لے جاؤ مدینے کے راستے میں لے جاؤ, ان کو اس قافلے کے پیچھے چھوڑ آنا, دیکھو یہ ادھر ادھر جانے نہ پائیں, ادھر ادھر بھٹکنے نہ پائیں. ان کے صاحبزادے چھوڑنے جاتے ہیں, جانے کے بعد دیکھتے ہیں قافلہ تو گزر چکا صرف ریت باقی ہے. کہا بیٹوں پیاروں چلے جاؤ ان سیدھے راستے پر, آگے تم کو قافلہ مل جائے گا. دونوں بچے یہ سوچ رہے کہ ہم تو بھوکے پیاسے, آج وہی کوفی جو کل کے ہمارے ہاتھ پاؤں کو چوما کرتے تھے, ہم کو بوسا دیا کرتے تھے, ہم کو اپنے سینوں سے لگایا کرتے تھے, آج وہ کہاں گئے. ان بے دردوں نے اس طرح سے ساتھ چھوڑا, ایسے بے وفا ایسے مردود جنہوں نے ایک جھٹکے میں حسین کی آل کو چھوڑ دیا, حسینی گھرانے کو چھوڑ دیا. آپ ان کے درد کو محسوس کریں اور ایک طرف دیکھیں حضرت امام مسلم کی شہادت ہو چکی ہے, بچے انتظار کر رہے ہیں اب میرے ابا آئیں گے انتظار کر رہے ہیں اب میرے ابا آئیں گے. قاضی صاحب بچوں کو دیکھ رہے ہیں کہتے ہیں بیٹے کھانا کھا لو کچھ تو کھا لو, کہتے ہیں نہیں میرے ابا آئیں گے تو کھائیں گے, میرے ابا آئیں گے تو آئیں گے. صبح سے شام گزری شام سے رات گزری, بچے بھوک سے بلبلا رہے ہیں لیکن ایک دوسرے کو چمٹائے ہوئے ہیں, ابا کا انتظار کر رہے ہیں, ابا آئیں گے تب کھائیں گے تب چلیں گے. پہلا دن گزر گیا دوسرا دن گزر گیا, اللہ اللہ کوئی نہیں, بار بار راستے کی طرف دیکھ رہے ہیں اب میرے ابا آتے ہوں گے. قاضی صاحب دیکھ رہے ہیں اللہ اللہ بچوں کے چہرے کو دیکھ رہے ہیں, وہ معصوم بچے وہ تو نہیں جانتے تھے کہ شہادت کیا ہے. اہل بیت اطہار کی قربانی کو یاد کرو, جب ان معصوم بچوں کو ان کے گلے کو کاٹ کر پھینکا گیا ہوگا تو کیا گزری ہوگی سرکار کے دل پہ, کیا گزری ہوگی بی بی فاطمہ کے دل پہ, کیا گزری ہوگی. ایک بار حضرت امام حسن حسین بیمار پڑے, بی بی فاطمہ کا کلیجہ دل کو آ گیا, منہ کو آ گیا, سرکار کے پاس لے کے جاتی ہیں, ابا حضور بچوں کے لیے دعا کر دیں.
کس کے لیے؟ بچوں کے لیے دعا کر دیں بچے صحت یاب ہو جائیں۔ سرکار فرماتے ہیں تاکہ تین روز کا روزہ رکھ لوں۔ بچے ہیں، میں بچوں کی بات کر رہا ہوں کیونکہ خود بھی بچہ ہوں، انہی کا بچہ بچے کا ذکر کر رہا ہے تاکہ بچوں کی قربانی کو جان جائے کہ جب بچوں نے اتنی بڑی قربانی دی تو بڑوں کی قربانی کا عالم کیا ہو۔ جب دوسرا دن گزر جاتا ہے، اب جب نا امید ہو جاتے ہیں، قاضی سہی آ کے بتاتے ہیں، بچوں تمہارے ابا اب اس دنیا میں نہ رہے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ بچے آپس میں چھسک پڑے، اب تو ہمارے سر پر کوئی سر پہ ہاتھ رکھنے والا نہیں ہے، اب ہم کس کے پاس جائیں؟ کہا چچا آپ بھی ہم کو چھوڑے جا رہے ہیں، ایک آپ ہی تو سہارا بچے تھے۔ کہا بیٹوں میں تو چاہتا ہوں کہ تمہاری جان بچ جائے، بیٹوں میں تو چاہتا ہوں تمہاری جان کی حفاظت ہو جائے، تم مدینہ پہنچ جاؤ تاکہ میں رسول اللہ کو اپنا منہ دکھا سکوں۔ بچے گزرتے ہیں، ایک دوسرے کے ہاتھ کو پکڑ کے بھاگتے بھاگتے چلے جاتے ہیں، راستے میں کانٹا چبھتا ہے ابراہیم کے پیروں میں، خون نکل جا رہا ہے، خون جاری ہو جاتا ہے، ایک بھائی دوسرے بھائی کو گھسیٹتا ہوا، کس طرح سے ہم اس بستی سے باہر نکل جائیں؟ لیکن خدا کی قدرت، جہاں سے نکلتے ہیں وہیں پہنچ جاتے، سپاہی پکڑ لیتا ہے، پھر لا کے جیل خانے میں بند کر دیتا ہے، پیروں سے خون جاری، کیا رسول اللہ نہیں دیکھ رہے؟ علی مرتضی نہیں دیکھ رہے؟ امام حسین نہیں دیکھ رہے؟ بی بی فاطمہ نہیں دیکھ رہے؟ سب تو دیکھ رہے نا، لیکن خدا کی معصیت، ان اللہ مع الصابرین، اہل بیت کے صبر کو محسوس کرو۔ اس جیل کا ایک سپاہی ترس آتا ہے، ایک انگوٹھی دیتا ہے کہ میرے فلا جگہ کو فلا آدمی کو دے دینا، تجھ کو یہ باہر نکال دے گا۔ پھر میں جا رہے، پھر باہر پہ ایک پیڑ کی تنے میں جا کے چھپ جاتے، ایک عورت کو رحم آتا ہے، بیچاری لاتی ہے، دلاتی ہے، صاف ستھرے کپڑے پہناتی، اور وہ خواب جو میں نے اس دن ذکر کیا تھا، دونوں بچے سو رہے، خواب کیا دیکھتے ہیں؟ جنت کا منظر لگا ہے، رسول اللہ تشریف فرمائے، حضرت علی مشکل کشا تشریف فرمائے، بی بی فاطمہ تشریف فرمائے، حضرت مسلم تشریف فرمائے۔ کہا کس نے؟ سرکار نے فرمایا، آئے مسلم اکیلے چلے آئے، بچوں کو چھوڑ کر چلے آئے۔ کہا یا رسول اللہ، چند گھڑیوں کی بات ہے، لختے جگر آ رہے ہیں، لختے جگر آ رہے ہیں، آپ دیکھو کیسا منظر گزرا ہوگا ان معصوم بچوں پر، چیخ نکل جاتی، اس کا شوہر جاگ جاتا، کہا میں تو جس کو تین دنوں سے ڈھونڈ رہا ہوں، بالوں کو پکڑا، تماچے پہ تماچا مارنا شروع کیا، صبر حسین کو تو دیکھو، صبر مسلم کو تو دیکھو، صبر اہل بیت اطہار کو دیکھو، کہ سب کچھ دیکھ رہے، بچوں کو تھپڑ لگایا جا رہا، بچوں کے بال کو نوچا جا رہا، ارے یہ گلا جس کو سرکار چومتے تھے، بار بار چومتے تھے، جب اس گلے پر تلوار چلی ہوگی تو کیا عالم ہوا ہوگا؟ سرکار کے دل پہ کیا گزری ہوگی؟ بی بی فاطمہ کے دل پہ کیا گزری ہوگی؟ آپ اندازہ کر سکتے ہیں نہیں کیا گزری ہوگی؟ اور اتنی بے دردی کے ساتھ ان بچوں کو لا کے قتل کر دیا گیا۔ آپ دیکھیے، بچے تو بچے نا، بچے تو بچے ہی ہوتے ہیں، چاہے وہ ہمارے ہوں یا آپ کے، لیکن آپ کے بچوں کے ساتھ کوئی ایسا کرے تو آپ کا کلیجہ دل کو آ جائے گا۔ سوچ لو اہل بیت اطہار نے تمہارے لیے کتنی بڑی قربانی دی ہے، اگر انہوں نے یہ قربانی نہ دی ہوتی تو آج تم کیا ہوتا؟
آج تم کیا ہوتے، تمہاری نشانیاں کیا ہوتی؟ یزیدیت تو حاوی رہی ہر زمانے پر، اس نے اپنی پوری طاقت لگا دی حسینیت کو قتل کرنے کے لیے، پوری کوشش لگا دی، لیکن ہارا۔ خدا نے اپنے محبوب کی آل کو اتنا بلند و بالا کیا کہ خدا قیامت تک ان کے ذکر کو کرواتا رہے گا محب اہل بیت کی زبان اور آل رسول کی زبان۔ باری تعالی ہم سب نے جو بھی ذکر کیا، جو بھی اذکار کیا، مولا اہل بیت اطہار کے صدقے اسے قبول فرمائیں۔ یہ میں نہیں بولا، یہ میرا خون بولا۔ آج کی تقریر میں سوچ کے نہیں آیا، آج میں نے جو کچھ بولا یہ میرے امام عالی مقام کا کرم ہے، جو انہوں نے چاہا ان کی آل نے بولا۔ نہ آل کی زبان کبھی خاموش ہوگی، نہ محب اہل بیت کی زبان کبھی خاموش ہوگی، اور نہ سننے والوں کے کان کبھی خاموش ہوں گے۔ باری تعالیٰ یہی عقیدت، یہی محبت، یہی چاہت، یہی قربت جب تک زندگی رہے باری تعالیٰ قائم و دائم فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔